ہمایت ساگر کے لبریز ہونے کے بعد اس کے دروازوں سے بھاری مقدار میں پانی کو چھوڑا گیا۔ ہمایت ساگر کا فاضل پانی موسا ندی میں بہنے لگا۔ چادر گھاٹ لوور برج سے بہنے والی موسا ندی کے بہاؤ میں اضافہ ہوا۔ پانی کے بہاؤ میں اضافے کی وجہ سے موسرمباغ امبرپیٹ برج کو بند کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں موسرمباغ اور امبرپیٹ پلوں سے سیلابی پانی بہہ رہا ہے۔ چوکس اہلکاروں نے پل سے گاڑیوں کی آمد و رفت روک دی ہے۔ پل کے دونوں طرف رکاوٹیں کھڑی کر دی گئی ہیں۔ گاڑی چلانے والوں کو متبادل راستہ تلاش کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ حفاظتی اقدامات کے طور پر منگل کی صبح حکام نے موسرمباغ پل پر گاڑیوں کی آمد و رفت روک دی ہے۔ پل کے دونوں طرف پولیس نے رکاوٹیں لگا دی ہیں۔ حکام نے موسا ندی کے آس پاس رہنے والے لوگوں کو محتاط رہنے کی ہدایت دی ہے۔